بھلا کس طرح وہ شمار ہو بھلا کیسے جزء میں حیات ہو بھلا کس طرح وہ شمار ہو بھلا کیسے جزء میں حیات ہو میری زندگی کے جو رات دن میری زندگی کے جو رات دن تیرے در سے دور گزر گئے میری زندگی کے جو رات دن تیرے در سے دور بتا کائنات
صدقا بطول تاج في صدقا هرا ہے عارف وہ بھی زہرا کا صدقا کھاتے ہیں بتتا لگا لیتے ہیں یہ وہ صدقہ ہے جو سادات کو کھا لیتے ہیں بٹتا ہے کائنات میں صدقہ بطول کا سچ ہے کہ میری اماں بھی بندہِ مرتضیٰ علی حسنم پیشوائے کمال دانم از سگے کوئے مشمرے یزدانم علی مولا مولا علی مولا شاہ مردان شیر یزدان قوتِ پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار علی مولا مولا علی مولا دنیا کے سب سے اعلیٰ گھرانے کے نور ہو اس واسطے ہے نام تمہارا علی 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 مولا مولا علی مولا کیا نام امیر حمزہ کا کیا بات امیر حمزہ کی کیا نام امیر حمزہ کا آواز نہ جانے کس کی آواز نہ جانے کس کی تھی میں نے تو سنی ہے کانوں سے جو مانگتا ہے دے دو اس کو جو مانگتا ہے امیر کربل میں دیکھ کے سید کو کربل میں دیکھ کے سید کو
پہچان یزیدی کر نہ سکے حیدر کی شجاعت ہے یا کہ جلوہ ہے امیر حمزہ کا سید کو پہچان یزیدی کر نہ سکے حیدر کی شجاعت ہے یا کہ جلوہ ہے امیر حمزہ کا کوثر کے ساقی کا صدقہ دو جام ملے ہیں اجمل کو ایک جام نجف کے وادی سے ایک جام نجف کے وادی سے ایک جام امیر حمزہ کا جان امیر حمزہ کا ایک جان امیر حمزہ کا ایک جان امیر حمزہ کا سید ابرار ہے عمار بن یاسر فدائے سید ابرار ہے عمار بن یاسر رسول پاک کا شاہکار ہے عمار بن یاسر وہ غازی بھی مہاجر بھی شہید دین قیم بھی وہ غازی بھی مہاجر بھی شہید دین قیم بھی وفا خدا کے دین کی پہلی شہیدہ والدہ ان کی خدا کے دین کی پہلی شہیدہ والدہ ان کی کمال عشق کا جنہیں جی مصطفیٰ نے خود بشارت دی شہادت کی جنہیں جی مصطفیٰ نے خود بشارت دی
قبلہ گاہوں
خاطر ہر گھڑی بے تاب ہے ان سہانے کوچوں بازار کی باتیں کریں آؤ مل کے چور بھی دربار غم غلط کیوں کرنا ہوں گے چارہ کر کے روبرو غم غلط کیوں کرنا ہوں گے چارہ کر کے روبرو آؤ مل کے مونسو غم دربار کی باتیں کرے ذکر چھیڑے خطائے اقدس کی رنگی رات کا ذکر چھیڑے خطائے اقدس کی رنگی رات کا دلدار کی باتیں کریں آؤ مل کر شور بھی دربار کی باتیں کریں مخلوق خدا جن کو چھن گھٹنے لیے دربار کی باتیں کرے کیا چھپے گا راز الفت دل یہ کہتا ہے منیر کیا چھپے گا راز الفت دل یہ کہتا ہے منیر کوئی بھی محفل ہو بس سرکار کی دربار کی باتیں کرے کیوں آنکھ ملائی تھی کیوں آگ لگائی تھی اب رخ کو چھپا بیٹھے اب رخ کو چھپا بیٹھے کر کے مجھ دیوانا اب رخ کو چھپا بیٹھے کیا پیش کروں تم کو کیا چیز ہماری ہے یہ دل بھی تمہارا ہے کیا لطف ہو محشر میں میں شکوے کیے جاؤں کیا لطف ہو محشر میں میں شکوے کیے جاؤں اور ہنس کے وہ فرمائے دیوانا ہے دیوانا اور ہنس کے وہ فرمائے دیوانا ہے دیوانا سنگ در جانا پر کرتا ہوں
جبی سائی سجدہ نہ سمجھ نجدی سجدہ نہ سمجھ ممکن سر دے کہوں نظرانہ سجدہ نہ سمجھ ممکن گر پڑ کے یہاں پہنچا مرمر کے اسے پایا الہی اب سنگے در جانا جی جاتا ہے تحفے میں بھیجوں میں انہیں آگے درشن کا وہ درشن وہ نظرانے کا نظرانہ اور الحمدللہ یہ ہمارے اجنبی صاحب کے حق میں قبول ہو چکا ہے آپ نے بھی دل سے پڑھنا ہے اللہ کرے آپ سب کے حق میں قبول ہو جائے سب نے پڑھنا میں آسان انداز سے پڑھوں گا کہ آپ سب پڑھ سکیں سرور انبیاء سے دعا ہے میری ہاں بدو چشم نم التجا ہے میری سرور انبیاء سے دعا ہے میری ہاں بدو چشم نم التجا ہے میری سرور انبیاء سے دعا ہے التجا ہے میری ان کی فہرست میں یا رسول اللہ ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو جن کا روزانہ جانا مدینہ نام ہو جن کا روزانہ جانا چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں ساری دنیا میں ایسا نظارا نہیں ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں جیسا منظر مدینے میں موجود ہے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے آئیے تمام احباب بہادر صلی اللہ علیہ وسلم